مدنی چینل کے ناظرین آئیے آپ کو ایک مدنی خاکہ دکھاتے ہیں. اے تجھے سے دعا رب اکبر عمل کا جذبہ عطا یا اللهم انی اسألک خیر المولج وخیر المخرج بسم اللہ ولدنا وبسم اللہ خرجنا وعلى الله ربنا توکلنا. جب بھی گھر میں داخل ہو تو یہ دعا پڑھ لیجئے انشاءاللہ برکت حاصل ہو. اس کا ترجمہ ہے اے اللہ میں تجھ سے داخل ہونے اور نکلنے کی جگہوں کی بھلائی طلب کرتا ہوں. اللہ کے نام سے ہم اندر آئے اور اللہ عز و جل کے نام سے باہر نکلے اور ہم نے اپنے رب اللہ عز و جل پر بھروسہ کیا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.